ایمان کی تین علامت ہیں، کثرت تقوی، نفس کی شہوتوں کو دبا کر رکھنا، نفسانی خواہشوں پر غالب آنا۔ تین اوصاف ایسے ہیں جس شخص میں موجود ہوں وہ کامل ایمان ہے۔ جب راضی اور خوش ہوں تو خوشی میں آ کر کوئی برا کام نہ کریں، جب ناخوش ہوں تو ناخوشی کے باعث حق سے باہر نہ جائیں، جب قدرت پائیں تو کسی سے کوئی ایسی چیز نہ لیں جو اس کی نہ ہو۔ تین خصائص ایسے ہیں کہ جس شخص میں وہ موجود ہوں وہ ضرور کامل ایمان ہوتا ہے۔ غصے اور خوشی کی حالت میں انصاف کریں، فقر و غنا میں میانہ روی اختیار کر لیں، اللہ تعالیٰ کے عذاب کا خوف اور اس کی رحمت کی امید دونوں برابر رکھیں۔ ایمان اس کا نام ہے کہ انسان مصیبت میں صابر اور نعمت میں شکر گزار رہے۔ ایمان وہ روشن ستارہ ہے جو کبھی بے نور نہیں ہوتا۔ اخلاص ایمان کا اعلیٰ درجہ ہے اور اخلاص ہی پر عبادت کا دار و مدار ہے۔ ایمان ایک درخت ہے جس کی جڑ یقین، شاخیں پرہیزگاری، پھول حیا اور پھل سخاوت ہے۔